السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماواز بن دور دے پاک فرید اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وارث وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمائشوں کے مطابق کلام آپ حضرات سماعت فرمائیں. کہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, بابا ہے زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. آؤ در زہرا پر Take five.